عموماً میڈیا رائے عامہ پر اثر انداز ہوتا ہے، رائے عامہ کو ہموار کرتا ہے، دیکھنے والے وہی کہتے ہیں جو وہ سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ لیکن پہلی بار ہم لائے ہیں آپ کے لیے ایک منفرد پروگرام جس میں ہم اور آپ کریں گے اکٹھے میڈیا انالیسس، خبروں، تجزیوں، تصاویر اور ٹرینڈز کے پیچھے چھپے رازوں کی تلاش۔ اپنی رائے صرف آپ کی، کیونکہ یہ اہم ہے ہمارے لیے۔ واٹ وڈ یو سے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ پروگرام پانچ سیگمنٹس پر مشتمل ہوگا، جس میں سنجیدہ خبروں کا جائزہ، خبر کا خبر سے موازنہ، خبر کی خبر سے کڑی، مزاحیہ خبریں اور نو کمنٹ سیکشن۔ دیکھتے رہیے واٹ وڈ یو سے۔